बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, प्रोग्राम दस्तक में खुशामदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान शिरीन ज़ुल्फ़िकार। नाज़रीन, कहीं यौम सियाह तो कहीं यौम तशक्कुर। डेफिनेटली दोनों जमातों के लिए इस दिन को मनाने की एक अलग वजूहात है, एक कुछ ख़ास वजूहात है जिसकी बिना पर इस दिन को मनाया जा रहा है। लेकिन अगर बात की जाए 25 जुलाई 2019 की, तो आज के इस दिन की फ़ज़ा थोड़ी मुख्तलिफ है रादर देन अगर कंपैरेटिवली 25 जुलाई 2018 की बनस्बत, क्योंकि 25 जुलाई 2018 ये वही दिन था जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अक्सरियत के साथ जो है वो नुमाइंदों के हवाले से अगर बात की जाए तो मुंतखब हुई थी ऐवान के लिए। और ये वही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है जिससे दावे तो बहुत किए थे, वादे भी बहुत किए थे, तनकीद भी की थी जनाब। लेकिन अब देखना ये है कि ये तनकीद इस एक साल में किस हद तक काम आ सकी है अगर उन्हीं की अपनी परफॉर्मेंस के हवाले से बात की जाए। क्योंकि डेफिनेटली इस ईयर एंडिंग में एक बहुत अच्छी चीज़ जो कि दौरा अमेरिका तो रहा है, जिसपे एक बड़ी डेवलपमेंट तो सामने आई है, मसला कश्मीर पर सालिसी की पेशकश की गई है। साथ साथ आज भी एक अफ़गानिस्तान के हवाले से भी एक बड़ी अच्छी ख़बरें भी कुछ मौसूल हो रही है। अफ़गान तालिबान ने भी इस हवाले से अपना जिक्र फरमाया है कि अगर पाकिस्तान दौरा पाकिस्तान की जानिब से दावत दी जाती है तो कबूल की जाएगी। कुछ मौक़िफ़ तो सामने आ रहे हैं। अच्छाई एक तरीके से ईयर एंडिंग तो अच्छा रहा है, लेकिन अगर पूरे साल की कारकर्दगी पर अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर बात की जाए तो ऐसे में कुछ इवेंट्स ऐसे भी रहे हैं जब अपनी ही कारकर्दगी पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वाह वाह की है। लेकिन अब देखना यह है कि अपनी ही कारकर्दगी पर वाह वाह करने वाले ज़रा अगर आज एक नज़र लाहौर पे डाल दें, अगर आज एक नज़र इस्लामाबाद पे डाल दें, तो बारिशों का वो स्पेल, यानी कि लाहौर में बारिशों का तीसरा स्पेल जिसने हुकूमती कारकर्दगी का सारा पोल खोल के रख दिया है। जी हाँ, आज जो भी इंतज़ामात रहे, गुज़िश्ता हफ्ते ही देखने में आया था, पिछले हफ्ते के वज़ीर जनाब पंजाब उस्मान बुज़दार खान साहब अपनी गाड़ी समेत निकले थे, उन्होंने जायज़ा लिया था तमाम तर इंतज़ामात का। लेकिन क्या महज यही इक़दामात, यही हौसला अफजाई देने वाले इक़दामात क्या इस चीज़ को हतमी मराहिल में दाखिल कर सकते हैं, कि आवाम को फैसिलिटेट कर सकते हैं? क्योंकि अब तक की रिपोर्ट के मुताबिक तकरीबन 55 अफराद अपनी जानों से हाथ धो बैठे हैं। तो क्या यही हुकूमत जो कि पहले तनकीद किया करती थी, आज इस हुकूमत के पास क्या वाकई ही कोई प्लानिंग है इस तरीके से डिज़ास्टर मैनेजमेंट के हवाले से, कंट्रोल के हवाले से? क्या वाकई ही हुकूमत किसी न किसी प्लानिंग के साथ आई है? बहरहाल इस हवाले से बात करेंगे। साकिब सैयद इस्लामाबाद से हमारे नुमाइंदे हमारे ज्वाइन करेंगे और उनसे ज़रा जानेंगे कि इस्लामाबाद की क्या इस वक्त सूरत हाल है, क्योंकि ज़ाहिर NDMA ने ज़िले इंतज़ामिया और वासा को हंगामी सिचुएशन से अवेयर कर दिया है, और साथ साथ तफसीलन जो है वो जो आगाही दी गई है उनकी जानिब से, उसमें देखना यह है कि क्या वाकई ही कुछ इक़दाम भी उठाए गए हैं या फिर महज सिर्फ बातें की गई हैं। साकिब सैयद हमारे साथ अगर मौजूद हैं तो उनसे ज़रा पहले जानते हैं कि इस्लामाबाद की क्या सूरत हाल है। साकिब अली सैयद, बताइएगा कि हिदायत तो जारी की गई हैं, लेकिन क्या कुछ इस सिलसिले में इक़दाम भी नजर आ रहे हैं या फिर महज बातें सिर्फ बातों की हद तक महदूद हैं? साकिब जी बिल्कुल, ये NDMA ने जो जारी तबाहकुन बारिशों और कई इलाकों में मुमकिन सैलाब के पेश नज़र अपने तमाम सूबाई और जिला हुकूमत समेत फील्ड कमीशन, इंडस वाटर कमीशन, वापडा, महकमा मौसमियात और आर्मी ग्राउंड रिलीफ को हाई अलर्ट कर दिया है। तो इसके अलावा जो NDMA ने हालिया बारिशों और सैलाब के नतीजे में होने वाले नुकसानात के हवाले से आदाद शुमार भी जारी कर दी है, जिसमें हालिया बारिशों और सैलाब के नतीजे में पूरे पाकिस्तान में अब तक 55 अफराद जाँ बाक हुए हैं और इसके अलावा 51 अफराद जख्मी हो गए हैं। आपको बता चलूँ, हम ये नाला लाई के करीब भी शहरियों से अब जब हमने बात की है तो उसमें उनका कहना है कि जो वासा है, जो वहाँ की इंतजामिया है रावलपिंडी की, तो वो जब बारिश हो जाती है जो उसका औसतन जो ऊपर होता है पानी का, वो वहाँ पे बैठ के मतलब खत्म हो तो उसके बाद वो पहुंच जाते हैं। ठीक है, इसके अलावा जो हमारे फौजी जवान होते हैं उनका कहना है कि वो बारिश शुरू होती है वहाँ पे पहुंच जाते हैं, मगर ये हुकूमत की जानिब से एक नाअहली हम बता सकते हैं, समझा जा सकता है कि जब बारिश खत्म हो जाए, जब वो कहते हैं ना सैलाब खत्म होने के बाद ही वो पहुंच जाते हैं। तो मेरे ख्याल में तो ये एक नाक़िस किरदार है हमारी ये इंतजामिया की तरफ से, हुकूमत की तरफ से। तो साकिब अली सैयद, ये बताइएगा कि अब जब नेक्स्ट स्पेल भी अनाउंस किया गया तो अभी भी कोई इक़दाम नहीं उठाए गए खातिर ख्वाह इस सिलसिले में?
अभी तक तो ऐसे बारिशें तो हो जाती हैं। अभी कुछ देर पहले जो पुल होता है फैजाबाद और जो फैजाबाद का पुल है जो इस्लामाबाद और रावलपिंडी को आपस में जोड़ता है, वहां पे जब पानी जमा हुआ तो जब हमारे पहुंचते हमने देखा, मगर अभी तक मतलब वो पानी खुद खत्म हो गया। मतलब ये इंतजामिया की जानिब से ऐसे कुछ इकदाम नहीं किए गए। अगर हम रावलपिंडी की बात करें तो रावलपिंडी डिवीजन में जब तूफानी बारिश के बाद जो नालालाई है, जो जिसकी वजह से जो आपको बताता चलूं कि जो नालालाई जो नहर है वो उससे काफी नुकसान होते हैं। इससे पहले 2003 में भी बहुत बड़ा वो कहते हैं ना सैलाब आए हुआ, काफी नुकसान हुए थे। तो अभी तक वहाँ पे ऐसे कोई इंतजाम नहीं किए गए। मतलब लोगों का कचरा वहाँ पे पड़ा हुआ है। इंतजामिया अंधी हो गई है, मतलब कुछ ऐसे इंतजाम नहीं कर रही। बच्चे भी वहाँ पे मौजूद हैं, आप देख सकते हैं कि कुछ घर भी वहाँ पे गिर चुके हैं। ठीक है, तो वहाँ पे बता चलूं कि जो कटारियां पर नालालाई की सतह है वो 11 और जबकि गवाल मंडी करीबी है 8.6 फुट है। और जिला इंतजामिया के मुताबिक गवाल मंडी के मकाम पर शहरों के लिए अलर्ट भी जारी कर दिया। मगर ये मैसेज एनडीएमए की तरफ से एक वो कहते हैं अलर्ट जारी कर देते हैं, मगर वहाँ पे मौजूद इंतजामिया जो वासा हो गए या जिले इंतजामिया हो गए वो बस दरे के दरे रह गए। मतलब इतनी खास कोई इंतजाम नहीं किए गए। ठीक है, तो ये बताइएगा साकिब भाई सैयद कि जिस तरीके से एनडीएमए की जानिब से तो इस हवाले से हिदायत जारी की गई है, लेकिन अगर हुकूमत के हवाले से बात की जा रही है, आपने हुकूमती कारकर्दगी के हवाले से भी बताया, गुज़श्ता हुकूमतों के हवाले से अगर बात की जाए तो इस सिलसिले में क्या इकदाम किए जाते थे जिसकी अब लैकिंग नजर आ रही है? क्योंकि हम बात कर रहे हैं ओवरऑल कि जिस तरीके से मैंने अपने तारुफ में भी बात इस हवाले से फरमाई कि ये 1 साल कंप्लीशन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। ये वही हुकूमत है जो कि तनकीद किया करती थी, अब भी करती है गुज़श्ता हुकूमतों पे, लेकिन इनकी जानब से इनकी कारकर्दगी के हवाले से अगर बात की जाए तो गुज़श्ता हुकूमतों की जानब से क्या इकदाम थे जो पहले से उठा लिए जाते थे जिसकी अब लैकिंग नजर आ रही है? साकिब सैयद देखिए, मैं आपको बताऊं कि रावलपिंडी की अगर बात की जाए, क्योंकि जो हमारे इंतजामिया जिले इंतजामिया हमें आगाह किया गया है कि इस्लामाबाद में सैलाब आने का कोई खदशा नहीं है। ठीक है, मगर बात की जाए रावलपिंडी, क्योंकि आपको पता है रावलपिंडी एक गुंजान इलाका है, वहाँ पे जो नालालाई आप कह सकते हैं वहाँ पे करीब तकरीबन बिल्कुल मैं कह सकता हूँ कि बिल्कुल करीब ही वहाँ पे घर बने हुए हैं और छोटे छोटे घर हैं, कच्चे घर हैं। मतलब उसको कभी किसी भी टाइम पानी वो गिरा सकती है। अगर इंतजामात की बात की जाए तो ये नालालाई तकरीबन आज से तकरीबन 2-3 हुकूमतें ये नालालाई जैसी है वैसी है। मतलब इस पे सिर्फ हाई अलर्ट जारी वो करते हैं, लेकिन इस पे कोई खास इंतजामात नहीं करते। अगर बात की जाए इस हुकूमत की 1 साल मुकम्मल होने के बावजूद मतलब जैसे पिछली हुकूमतों में नालालाई के जो सूरत हाल थे वो अभी भी वो सूरत इसी हुकूमत में अभी जारी है। मतलब ऐसे कुछ इंतजाम नहीं किए गए। ठीक है, कोई इंतजाम नहीं किए गए, नालालाई की जो सूरत हाल थी वो अब भी वैसी की वैसी। बहुत शुक्रिया साकिब सैयद हमारे साथ मौजूद है। नौशहरा का भी रुख करेंगे, मोहम्मद असद हमारे नुमाइंदे वहां से भी हमें अपडेट करेंगे क्योंकि नौशहरा 2000 अगर आपको याद होगा कि सैलाबी सूरत हाल जो कि निकल के सामने आई थी और आज एक बार फिर उसी तरीके से जो है वो एक अलार्मिंग कॉल तो जारी कर दी है। लेकिन अगेन कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो कि इस वक्त हुकूमत पे है और पहले इन्हीं की जान से तनकीद की जाती थी, अब देखना यह है कि क्या वाकई ही उनकी जान से कोई इकदाम किए गए। जिस तरीके से साकिब भाई सैयद हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद थे नालालाई के हवाले से, जिस तरीके से वो बता रहे थे कि कोई खातिर ख्वाह इंतजाम नहीं किए गए। जो सिचुएशन नालालाई की पहले थी अब भी वही सिचुएशन है। लोगों को कह दिया जाता है, अहकाम जारी कर दिए जाते हैं कि वो मूव कर लें, जाहिर है, लेकिन कोई भी उन्हें इस हवाले से दूसरे मुतबादिल जगहों का नहीं बताया जाता। सिटीजन्स एक अपना हक रखते हैं रेजिडेंस के हवाले से, छत के हवाले से, लेकिन अगर उन्हें इस हवाले से इंस्ट्रक्शंस नहीं दिए जाते तो ये लैकिंग किसकी है ज़रा जानेंगे। अगर हुकूमती नुमाइंदगान भी हम कोशिश करें कि अगर हम राबता कर सकें और उनसे भी जान सकें। मोहम्मद असद ने हमें ज्वाइन किया है, नौशहरा से हमारे नुमाइंदे हैं। तो मोहम्मद असद बताइएगा क्या अपडेट्स हैं, एनडीएमए की जानिब से मजीद क्या अहकाम जारी किए गए हैं? क्या अहकाम के बाद कुछ इकदाम भी उठाए जा रहे हैं या नहीं? सूरत हाल वही है? जी बिल्कुल, पीडीएम की तरफ जारी करदा रिपोर्ट के मुताबिक खैरपुर पुख्तूनख्वा के शुमाली इलाकात में बारिशों और ग्लेशियर फटने की वजह से सैलाब का खदशा। इसी हवाले से पीडीएम ने तमाम अजला के जिला इंतजामिया को आगाह कर दिया है। इस वक्त दरिया काबुल में नौशहरा के मकाम पर 73,300 क्यूसेक का रेला गुजर रहा है, जबकि दरिया इंडस अटक के मकाम पर 2,59,800 क्यूसेक का रेला गुजर रहा है। यहाँ पर मैं ये भी बताता चलूँ कि अगर 2010 के सैलाब ज़दा इलाकों को सामने रखा जाए तो इस सैलाबी रेले में
خیشگی پالان نوشہرہ کلان نوشہرہ کینٹ تحصیل جہانگیر اور تحصیلی پبی کے علاقے متاثر ہو سکتے ہیں۔ میں یہ بھی آگاہ کرتا چلوں کہ متاثرہ علاقوں میں دریا کے کنارے حفاظتی پشتیں بھی بنائی گئی ہے، جس کی وجہ سے ان علاقوں کے اندر سیلابی پانی کے جانے کا چانسز 50% کم ہے۔ تاہم اگر سیلاب کے ساتھ ساتھ بارشیں بھی ہو گئی تو اس حفاظتی پشتوں میں نکاسی آب کے لیے بنائے گئے ہال جو پہلے سے بند کیے گئے نکاسی آب کی پانی اور بارش کے پانی کے باعث سیلاب کا خطرہ پیش ہو سکتا ہے۔ یہاں پر میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ ضلعی انتظامیہ کی بات کی جائے تو ضلعی انتظامیہ کی جانب سے متاثرہ علاقوں میں مساجد میں اعلانات کیے گئے ہیں، جبکہ یہ بھی آگاہ کرتا چلوں کہ اس حوالے سے ضلعی انتظامیہ کی جانب سے نوشہرہ کے تمام اداروں کو آگاہ کر دیا گیا ہے۔ حفاظتی اقدامات کے لیے انتظامات مکمل کرنے کی ہدایت جاری کی گئی ہے۔ دوسری جانب ضلعی انتظامیہ تو ہدایات جاری کی گئی ہیں یا اقدامات لیے گئے ہیں محمد اسد؟ نہیں، صرف اس وقت ہدایات جاری کیے گئے ہیں اداروں کو، اور حفاظتی جو انتظامات ہے اس کو مکمل ہدایات جاری کی گئی ہے، اور اس حوالے سے نوشہرہ کے تینوں ہسپتالوں میں الرٹ جاری کر دیا گیا ہے، جبکہ ریسکیو 1122 کو بھی تیار رہنے کی ہدایات جاری کر دی گئی۔ اس حوالے سے ریسکیو اہلکاروں نے بھی اپنے اہلکاروں کی چھٹیاں منسوخ کر دی ہے، جبکہ دوسری جانب اگر دیکھا جائے تو صرف ہدایات یا اعلانات کے سوا کچھ ایسے ٹھوس اقدامات نہیں اٹھائے گئے ہیں جس سے عوام میں آگاہی پیدا ہو یا عوام کو محفوظ مقامات پر منتقل ہونے کا دوسرا جگہ بتایا جائے۔ میں یہاں پر یہ بھی آگاہ کرتا چلوں کہ ضلعی انتظامیہ کی جانب سے دریا کے کنارے بالکل اسی پر کنٹینیو کریں گے محمد اسد، لیکن اس وقت چونکہ ڈسٹرکٹ کمشنر نوشہرہ شاہد علی خان صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا، انہیں بھی پروگرام میں ویلکم کریں گے شاہد علی خان صاحب پروگرام میں وقت دینے کے لیے۔ سر، ہدایات تو جاری کی گئی ہیں این ڈی ایم اے کی جانب سے، لیکن سوال وہی ہے کہ پورا سال سر بارشوں کے لیے شاید دعائیں کی جاتی ہیں، لیکن جب وہ رحمت جب زحمت بن جاتی ہے تو سر شہری کہاں جائیں گے؟ کیونکہ ظاہر ہے جو محفوظ مقامات ہیں ہدایات جاری کی جاتی ہیں، اقدامات نہیں کیے جاتے۔ سر تھوڑا سا بتائیں گے وہاں کے حوالے سے کہ کیا نوشہرہ کے باسیوں کے لیے کچھ اقدامات کیے گئے اس سلسلے میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مونسون کنٹینجنسی پلان ہمارا ہر سال جو ہے وہ ڈسٹرکٹ لیول پر ڈیولپ ہو جاتا ہے، جو کہ تمام ڈپارٹمنٹ کے ساتھ شیئر ہو جاتا ہے، لیکن اس کو پھر پریکٹیکل شیپ دینے کے لیے اور ڈیزاسٹر کی صورت میں اس کو پریکٹیکل شکل دینے کے لیے جامع اقدامات جو ہے وہ کی گئی ہے۔ اس سے ہم نے ورکنگ مارچ کے مہینے سے کی تھی۔ جتنی بھی ہمارے ریسکیو کے لوگ ہیں، اس میں ہمارے ریسکیو 1122 کے اہلکار ہے، ہمارے سول ڈیفنس والنٹیئر ہے، آرمی کے جوان ہے، وہ سارے پارٹیسپیٹ کریں گے۔ ریسکیو کے لیے ہمیں جو اکوپمنٹ درکار ہے وہ سارے ہمارے پاس ویئر ہاؤس میں اویلیبل ہے۔ اس کے بعد ہمارا جو دوسرا اسٹیپ بن جاتا ہے وہی ہے ہمارا ریسکیو پوائنٹس۔ تو ریسکیو پوائنٹس ہمارے 167 ڈسٹرکٹ کے اندر ہم نے آئیڈینٹیفائی کی ہے، جن کو ہم نے آلریڈی نوٹیفائی کیا ہے، اور کسی بھی ڈیزاسٹر کی صورت میں ہم جو افیکٹڈ لوگ ہیں ان کو ٹرانسپورٹ کریں گے ان ریسکیو پوائنٹس تک۔ پھر جہاں تک ٹرانسپورٹیشن کا مسئلہ آ جاتا ہے اس کے لیے سوری سر، قطع کلامی کی معذرت، سر آپ ٹرانسپورٹیشن پرووائڈ کر رہے ہیں لیکن سر وہاں پر ریزیڈنس بھی دیا جائے گا انہیں؟ ریسکیو پوائنٹس بیسیکلی ہمارے جتنی بھی گورنمنٹ فیسلٹیز ہے، چاہے وہ ہمارے اسکولز ہے، چونکہ آج کل اسکولوں کی چھٹیاں ہے، اس کے ساتھ ساتھ ہمارے بی ایچ یوز جو کہ بڑے بڑے بی ایچ یوز ہے جو کہ ولنریبل ایریاز کے قریب ہے، ان کو ہم ریسکیو پوائنٹ ڈکلیئر کریں گے۔ اور اللہ نہ کرے اگر اس طرح کی کوئی بڑی ڈیزاسٹر آ جاتی ہے تو پھر ہم نے 4-5 کیمپ جو ہے وہ ہم نے پلان کیے ہیں، جدھر ہم ٹینٹ ویلیجز جو ہے وہ ہم بنائیں گے اور جتنی بھی افیکٹیز ہے ان کو ریلیف جو ہے ریلیف پرووائڈ کریں گے۔ یعنی سر کسی بھی قسم کے ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے ہم یہ سمجھ رہے ہیں، آپ کی باتوں سے یہ لگ رہا ہے کہ پوری طریقے سے تیار ہے نوشہرہ کے حوالے سے اگر اسپیشلی بات کی جائے؟ بالکل الحمدللہ۔ لاسٹ ٹائم جب 2010 کے اندر ادھر فلڈ آیا تھا جی، جو سسٹم تھا وہ کنٹینجنسی پلان والا وہ اتنا جامع نہیں تھا۔ ابھی پی ڈی ایم اے کی طرف سے اور این ڈی ایم اے کی طرف سے ہمیں پراپر جو ہے ارلی وارننگ سسٹم کے ذریعے میسج بھی دیا جاتا ہے، اور باقی جو ہے جتنے بھی لوگ ہیں ان کو پراپر جو ہے آرڈر مل جاتا ہے۔ ہماری جتنی بھی ڈسٹرکٹ کی اسٹاف ہے، جتنی بھی ڈپارٹمنٹ ہے، ان کی ساری چھٹیاں میں نے معطل کی ہے۔ وہ ویکینڈ بھی ادھر رہیں گے اور ڈے اور نائٹ جو ہے راؤنڈ دا کلاک وہ اپنی ڈیوٹی دیں گے، اور اس طرح کی اگر کوئی سچویشن ڈیولپ ہوتی ہے تو پھر جنرل پبلک کو ریلیف پرووائڈ کریں گے۔
ٹھیک ہے سر، تھوڑا سا آپ سے کمپیریٹیولی یہ بھی جاننا چاہ رہے ہیں کہ اگر اس حکومت کی بات کی جائے تو ڈیفینیٹلی یہ وہ مونسونز پہلے جو کہ ایکسپیکٹ کیا جاتا ہے نارملی، اس حوالے سے کیا پہلے سے ہی ان کی جانب سے انتظامات کا جائزہ لیا گیا تھا؟ کس طریقے سے تعاون آپ لوگوں کے ساتھ رہتا ہے نارملی؟ جتنی بھی ہماری ریلیف کی ایکٹیویٹیز ہے، جتنی بھی ہماری ڈسٹرکٹ کے متعلق ہماری اسسمنٹ ہے، ہم نے تھرو آؤٹ دا ایئر جو ہے ہم نے اپنے آپ کو مینٹلی پریپیئر رہنا ہوتا ہے. ڈسٹرکٹ نوشہرہ کے اندر ہماری فلیش فلڈنگ کا جو ہے یہ بہت زیادہ ہوتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ریور کابل میں بھی ریور کابل کی وجہ سے بھی ادھر فلڈ کا اندیشہ ہوتا ہے. تو اسی وجہ سے ہم نے اپنے آپ کو ہر مہینے کے لیے اور ہر سیزن کے لیے اپنے آپ کو پریپیئر رکھا ہے، چاہے وہ ہماری ریسکیو کے لیے ہو، چاہے ہماری جو ریسکیو پوائنٹ کی ڈیولپمنٹ کی ہو، چاہے وہ ہماری ریلیف کی جو گوڈ ہے ان کے سلسلے میں ہو. تو وہ ساری فنڈنگ اور سب کچھ جو ہے وہ ہم نے اس کے لیے اسپیئر رکھی ہے. اور اس طرح کی کوئی اگر سچویشن ڈیولپ ہوتی ہے تو اس کے لیے ہم ویل پریپیئرڈ ہے. اور سر حکومت کی جانب سے بھی بھرپور تعاون مل رہا ہے، جائزہ لیا جاتا رہا ہے انتظامات کا؟ بالکل بالکل. بیسیکلی ہمارے پاس انیشلی جو مسئلہ آ جاتا ہے وہ جو فوڈ اور نان فوڈ آئٹم کا ہوتا ہے، تو وہ ہم اس کے لیے ہمیں سفیشینٹ بجٹ جو ہے وہ آلریڈی پرووائڈ کیا گیا ہے. اسی کے ساتھ ساتھ ہمارے پاس ویئر ہاؤس میں بھی جو ہے انیشل امداد کے لیے جو ہے اچھی خاصی جو ہے وہ سامان موجود ہے. اور اگر مزید ہمیں کوئی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے تو پی ڈی ایم اے کا ہمارا جو ویئر ہاؤس ہے وہ ہمارے ڈسٹرکٹ نوشہرہ کے اندر جلوزے کے اندر ہی ہے. تو جو بھی ریکوائرمنٹ ہوگی وہ ہم ادھر جلوزے کیمپ سے جو ہے وہ اٹھائیں گے. ٹھیک ہے، یعنی آپ لوگ کے پاس تمام تر اکوپمنٹس ہیں کہ اس طرح کے کسی بھی خدا نخواستہ اگر اس طرح کی کوئی بھی ہنگامی صورتحال رہتی ہے تو اس سے بر وقت نمٹا جائے گا. بہت بہت شکریہ. شاہد علی خان، ڈسٹرکٹ کمشنر نوشہرہ ہمارے ساتھ موجود تھے. محمد اسد جو کہ نمائندہ نوشہرہ ہیں، تمام تر جو ڈیٹیلز اس حوالے سے آگاہ کر رہے تھے. محمد اسد بتائیے گا، جس طریقے سے آپ نے سن رہے ہوں گے آپ کے ڈسٹرکٹ کمشنر نوشہرہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے پاس تمام تر اکوپمنٹس اور تمام تر چیزیں موجود ہیں کہ اگر کوئی بھی اس طرح کی ہنگامی صورتحال رہتی ہے تو اس سے فوری طور پر نمٹا جائے گا. آپ وہاں پر اوور آل اقدامات کیسے دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ وہ اب تک تو وہ یہ بتا رہے ہیں کہ ہماری طرف سے تو چیزیں پریپیئر ہے، لیکن جس طریقے سے آپ ہمیں پہلے اپڈیٹ کر رہے تھے تو آپ کی جانب سے یہ کہنا تھا کہ چیزیں پریپیئر اقدامات بظاہر طور پر سامنے نہیں آ رہے ابھی تک. جی بالکل، جیسا کہ ڈپٹی کمشنر نوشہرہ نے کہا کہ سیلاب کے پیش نظر حفاظتی انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں اور تمام سہولیات میسر ہے، لیکن ابھی تک صرف ہدایات کے علاوہ کوئی ایسا ٹھوس اقدامات سامنے نہیں آیا ہے. جبکہ صرف یہی ہوا ہے کہ دریا کے کنارے دفعہ 144 نافذ کر دی گئی ہے اور جس میں دریا کے کنارے بیٹھنے اور گھومنے پھرنے پر پابندی ہے. جبکہ اس حوالے سے کچھ گرفتاریاں بھی سامنے آئی ہے، تاہم اس کے علاوہ مزید کوئی ایسے ٹھوس اقدامات سامنے نہیں آئے ہیں. اور سیلابی حد میں یہ آگاہ کرتا چلوں کہ نوشہرہ ایک ایسا علاقہ ہے جہاں پر اکثر اوقات معمولی سے بھی اگر پانی کا لیول بڑھ جاتا ہے تو نوشہرہ کے ایک علاقے کا جو کچھ علاقے سے جہاں پر سیلابی صورتحال پیدا ہو جاتی ہے، لیکن موجودہ حکومت کی طرف سے جو حفاظتی پشتیں بنائی گئی ہے اس کی وجہ سے ابھی تک تو کوئی ایسا صورتحال نہیں ہے. تاہم جیسا میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ اس حفاظتی پشتوں میں نکاسیات کے لیے 2 ہول بنائے گئے ہیں، وہ ہول جو پہلے سے اب بند کر دیے گئے ہیں سیلاب کے خطرے کے پیش نظر، اس کی وجہ سے نوشہرہ کے مختلف علاقوں میں سیلابی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے، جس کے لیے ابھی تک کوئی ٹھوس اقدامات نہیں اٹھائے گئے ہیں. جی ٹھیک ہے، لیکن محمد اسد جس طریقے سے ڈی سی صاحب اس حوالے سے بات کر رہے تھے کہ ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے، 3 اسپتالوں میں جو ہے وہ اس حوالے سے بھی اویئر کر دیا گیا ہے، کیا اس سلسلے میں بھی آپ کوئی اقدامات نہیں دیکھ رہے اوور آل؟ جی بالکل، یہ نوشہرہ کے 3 اسپتالوں میں تو انتظامات مکمل کر دیے گئے ہیں، جبکہ اسپتال کے عملے کو بھی الرٹ رہنے کی ہدایت جاری کر دیے گئے ہیں. تاہم ابھی تک جو صورتحال سامنے آ رہی ہے اس میں تو ایسا لگ رہا ہے کہ ابھی تک کوئی بھی ایسا ٹھوس اقدامات نہیں ہوئے ہیں. جی اور ٹرانسپورٹیشن کے حوالے سے بھی انہوں نے محمد اسد بات کی ہے کہ محفوظ مقامات پر منتقل کرنے کے لیے ٹرانسپورٹیشنز بھی ہماری طرف سے پرووائڈ کیے جائیں گے. جی بالکل، آج صبح ہی میرا ڈپٹی کمشنر نوشہرہ سے اسی پہ بات ہوئی تھی تو ان کا بتانا تھا، ڈپٹی کمشنر نوشہرہ نے بتایا کہ متاثرہ علاقوں سے جو لوگ ہیں اس کو دوسرے علاقوں میں منتقل کرنے کے لیے ٹرانسپورٹیشن کا بھی انتظام کر لیا گیا ہے اور جو ہی ایسی کوئی صورتحال پیش آئے گی تو ہم پہلے سے اس کے لیے تیار ہیں. جی ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ محمد اسد چونکہ ہمارے ساتھ موجود ہیں نوشہرہ سے، ہمیں تمام تر
सूरत हाल है उससे अपडेट करते हैं। इस वक्त मेयर कराची वसीम अख्तर साहब ने भी हमें ज्वाइन किया, उन्हें भी प्रोग्राम में वेलकम करेंगे और उनसे भी जानेंगे। वसीम अख्तर साहब, बहुत शुक्रिया सर प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। सर फरमाइएगा, गुज़श्ता हफ्ते हल्की बारिश जो है वो आज भी कराची वाले नहीं भूल पाए, ज़ाहिर उन्हें भूलने नहीं दिया जा रहा। सर बताइएगा, मानसून का जो नया स्पेल सर अब मुल्क में दाखिल हुआ है, इस सिलसिले में क्या इंतजामात लिए गए हैं पहले से ही, क्योंकि हफ्ते को हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं एक हैवी रेनफॉल। सर इस सिलसिले में क्या इकदामात लिए गए हैं अब तक? कराची वालों को खुशखबरी सुना दें फिर। देखिए, हमारा एसओपी बना हुआ है, जब भी फोरकास्ट आती है मानसून की बारिशों की, तो उसी हिसाब से हमारा जो डिपार्टमेंट्स हैं वो एक्टिव हो जाते हैं। कुछ अंडर पासेस जहाँ मोटर्स लगी होती हैं उनको देख लिया जाता है कि वो वर्केबल है नहीं है, अगर कोई खराबी है तो उसको बेहतर कर लिया जाता है। डी वाटरिंग के लिए हमारे पंप्स रेडी कर लिए जाते हैं, और जो हमारे स्टॉर्म वाटर ड्रेन्स हैं कराची शहर के अंदर, उनकी चोकिंग पॉइंट्स को क्लियर किया जाता है, क्योंकि कचरा तो मुसलसल नालों में नजर ही आता है, पड़ा होता है। मगर उसी वक्त हम एक्सकवेटर लगा के चोकिंग पॉइंट्स क्लियर करते हैं। ज्यादातर ये इकदामात लिए जाते हैं। बिल्कुल। वसीम अख्तर साहब, क्या समझते हैं, जिस तरीके से हमसे हमारी बात हो रही थी और जो मानसून का नया स्पेल है, एक फ्लड अलर्ट जो कि जारी कर दिया गया है मुल्क भर में, स्पेशली अगर सिंध के हवाले से भी बात की जाए, कराची के हवाले से भी बात की जाए, क्या हुकूमती इंतजामात के हवाले से क्या आपसे कोई राबता किया जाता रहा है इस सिलसिले में कि कोई भी तरीके की हंगामी सूरत से निपटने के लिए क्या मजीद इकदाम उठाए जाएंगे? ताउन कहाँ तक पाया गया है इस वक्त, अगर हुकूमत की बात की जाए, हुकूमत की तरफ से? देखिए, बल्दिया से कोई ऐसा किसी ने भी कांटेक्ट नहीं किया है। ये अगर कोई खुदा ना खास्ता बड़ा सैलाब या मामलात काबू से बाहर होते हैं तो सिंध गवर्नमेंट की जिम्मेदारी बनती है। डिजास्टर मैनेजमेंट बोर्ड बना हुआ है, वो फिर सिंध गवर्नमेंट उस पर काम करती है और मुख्तलिफ इदारे उनकी मदद के लिए आते हैं। मगर अभी कराची के हवाले से तो ऐसी कोई हमें वार्निंग मिली नहीं है। मॉनसून की बारिशों की फोरकास्ट है और कुछ इलाकों में कुछ बारिश भी हुई है, तो उसी हिसाब से हमने अपना लाहेमल जो एसओपी है उस पर अमल किया है हमने। तो वसीम अख्तर साहब, ये समझें कि इस बार रहमत जहमत नहीं बनेगी कराची वालों के लिए? देखें, ये तो मैं नहीं कह सकता कि कितनी बारिश मुतवक्के है, कितनी हो सकती है, क्योंकि यहाँ जो हमें प्रेडिक्ट करते हैं उनकी भी प्रेडिक्शन जो है वो इतनी ज्यादा सही होती नहीं है। जो स्ट्रॉन्ग वाटर ड्रेन्स हैं उनको हम क्लियर रखेंगे। उस कचरे की वजह से ही मुश्किलात आती हैं, वो मेरे बस में नहीं है। कचरा जो है वो सिंध गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है उठाने की। कचरा नालों में आ जाता है, डाल दिया जाता है 60% कचरा, उस वजह से प्रॉब्लम्स आती हैं। अगर सिंध का जो सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड है सही तरह काम करे तो कराची में बारिशों का कोई भी असर ना हो, कोई भी जहमत वाली बात ना हो। ठीक है। सर, आपके वक्त का फ़ायदा उठाते हुए ज़ाहिर चूँकि कि इलेक्ट्रिक के हवाले से भी काफ़ी शिकायत पाई जाती है शहरियों में कराची के। ज़ाहिर पिछली बारिशें, जैसे कि मैंने पहले कहा, कराची के बासी नहीं भूल पाए। कुछ यही इंतज़ामात है जो कि अब तक कुछ इलाकों की जो बिजली बहाल नहीं हो पाई है। सर, इसमें किसकी लैकिंग है और कब तक ये मसले चलते रहेंगे? क्या आप क्या समझते हैं वसीम अख्तर साहब, परमानेंट सोल्यूशन क्या है इन चीज़ों का? ये सिंध गवर्नमेंट को चाहिए कि के इलेक्ट्रिक से पासपोज करे, ये किस तरह से मैनेज कर रहे हैं, किस तरह से लोगों को बिजली प्रोवाइड कर रहे हैं। बारिश तो जरा सी बूंद गिरती है और बिजली के मसाइल शुरू हो जाते हैं पूरे शहर में। तो ये तो है इशू। ये एक आजाद इदारा है के इलेक्ट्रिक, जो अपनी मनमानी कर रहा है कराची में, और मुख्तलिफ लोगों को इश्यूज हैं कि इलेक्ट्रिक के हवाले से कि जिस तरह से वो मैनेज कर रहा है, कोई भी शहरी खुश नहीं है, चाहे वो बिजली की तरसील हो या बिलिंग का मामला हो। तो लोग तो परेशान हैं कि इलेक्ट्रिक से बहुत ज्यादा।
تو سر یہی جاننا چاہ رہے ہیں نا آپ سے، اب جس طریقے سے اگر کسی مطلب سندھ حکومت اپنا یہ موقف رکھتی ہے کہ میئر کراچی کے پاس اگر وسائل ہیں تو وہ اس چیزوں کو اوور آل بلدیات کے حوالے سے بھی اگر آپ نے بات کی تو اوور آل ان چیزوں کو کیوں لک آفٹر نہیں کیا جا رہا سر؟ تو یہ جو بلیم گیم کا سلسلہ رہتا ہے اس میں کراچی کے باسیوں کے لیے کیا ان کے لیے کیا جواب ہے؟ دیکھیں جس کی جو ذمہ داری ہے وہ اگر وہ نبھائے، وہ پوری کرے، تو میں نہیں سمجھتا کہ پرابلم ہو. مسئلہ تو یہی ہے خاص طور پہ کراچی کے ساتھ کہ جو بلدیہ کی ذمہ داری ہونی چاہیے یا ہے وہ اس کے اختیارات ہیں نہیں اس کے پاس، وہ سارے سندھ گورنمنٹ نے اپنے پاس ہی رکھے ہیں. تو ڈائریکٹلی میں تو بلیم سندھ گورنمنٹ کو ہی کروں گا کہ یا تو وہ ادارے بلدیہ کے حوالے کرے یا اگر اپنے پاس رکھنے ہیں تو پھر ڈیلیور کرے، پھر کام کرے. کہ الیکٹرک کا معاملہ ہو، پانی کا معاملہ ہو، سیوریج کا معاملہ ہو، کچرے کا معاملہ ہو، ٹرانسپورٹ کا معاملہ ہو، سارا گورنمنٹ کے پاس ہے. تو بلدیہ بیچاری کیا کرے گی؟ بلدیہ نے تو صرف بیٹھ کے دیکھنا ہے کہ یہ پرفارم کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے. تو ساری ذمہ داری جاتی ہی سندھ گورنمنٹ کے پاس ہے، اور وہ خود SLGA 2013 کی وائلیشن کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، صحیح، بہت بہت شکریہ. میئر کراچی وسیم اختر جناب ہمارے ساتھ موجود تھے. اور ظاہر ایک مونسون کا نیا جو کہ ملک میں داخل ہو چکا ہے، اسپیشلی کراچی کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو کراچی میں بھی ہفتے کو ایک ہیوی رین فال ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے. اس سلسلے میں کیا انتظامات کر لیے گئے ہیں، کیا انتظامات نہیں کیے گئے ہیں، اس حوالے سے ہم نے ہمارے ساتھ میئر کراچی وسیم اختر صاحب بھی موجود تھے اور ساتھ ساتھ نوشہرہ کے جو ڈسٹرکٹ کمشنر بھی موجود تھے. ان کی جانب سے یہ موقف اپنایا گیا کہ نوشہرہ نے تمام تر نوشہرہ میں تو انتظامات اس سلسلے مکمل کر لیے گئے ہیں. امید ہے کہ خدا نخواستہ کی کسی بھی ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے 2010 میں جو کنڈیشن رہی ہے اس کنڈیشن پہ ریپیٹ نہیں کی جائے گی وہ سچویشن. اور انشاءاللہ تعالیٰ امید ہے کہ واقعی یہ تمام تر انتظامات اور وعدے دعوے واقعی وفا ہوں. بہرحال یہاں لیں گے ایک مختصر سا وقفہ. اسٹے وتھ اس، یو آر واچنگ دستک. ویلکم بیک ناظرین. تو جس طریقے سے بریک سے پہلے ہم نے بات کی کہ ایک اچھی چیز جو کہ اس دورہ امریکہ سے سامنے آئی ہے، مسئلہ کشمیر پر ثالثی کی پیشکش کی گئی ہے. ساتھ ساتھ آج کی اگر بات کی جائے ایک بڑی خبر یہ ہے کہ افغان طالبان کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ اگر پاکستان کی جانب سے دورے کی دعوت دی گئی تو اسے ضرور قبول کریں گے. ڈیفینیٹلی ایک بڑی پیش رفت قرار دیا جا رہا ہے اسے، ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے کیونکہ اگر افغان طالبان کی جانب سے یہ موقف سامنے آیا، اب دیکھنا یہ ہے کہ کس لیول پہ یہ مذاکرات ہوتے ہیں، کس لیول پہ جب ڈائلاگس کے لیے اگر بات کی جا رہی ہے تو وہ کس لیول تک آگے بڑھ سکتے ہیں. اور ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا ہے، یہ بھی ان کی طرف سے بیان سامنے آیا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان سے بھی ملاقات ہوگی، دورے کی دعوت اگر دی جائے گی تو اسے بھی قبول کیا جائے گا. ساتھ ساتھ سہیل شاہین جو کہ ترجمان ہیں افغان طالبان کے، اور انہوں نے اس حوالے سے جب برطانوی نشریاتی ادارے کو وہ انٹرویو بھی دے رہے تھے تو انہوں نے اس اپنے اسٹیٹمنٹ میں اور اپنے بیان میں اس بات کا ذکر بھی کیا کہ افغانستان کے مسئلے کو 2 مرحلوں میں تقسیم کیا گیا. پہلا ڈیفینیٹلی اندرونی مسئلے مسائل وہاں پر جو چل رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ دوسرا جو کہ ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ جو کہ بیرونی مذاکرات، جس کے حوالے سے انہوں نے بات کی کہ ڈائلاگس کے حوالے سے بات کی جائے گی. اور اس حوالے سے تمام تر ایک بڑی ڈیولپمنٹ بھی اسے قرار دیا جا رہا ہے کیونکہ ڈیفینیٹلی پاکستان جس کی امن کے حوالے سے کوششوں کو ہر لیول پر سراہا گیا ہے. زیادہ دور نہیں جائیں گے، دورہ امریکہ کی ہی اگر بات کر لی جائے تو وہاں پر اگر صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور وزیر اعظم جناب عمران خان صاحب کی بھی جب 1-on-1 ملاقات ہو رہی تھی تو اس میں بھی بارہا اس بات کا ذکر کیا گیا اور پاکستان کی امن کی کوششوں کو سراہا گیا، اپریشیٹ کیا گیا، پاکستان کی قربانیوں کو جو کہ پاکستان ہمیشہ دیتا رہا ہے. ساتھ ساتھ ڈائلاگس کے حوالے سے بھی پاکستان کی کوششوں کو سراہا گیا کیونکہ بارہا نہ صرف افغان مسئلے کے لیے بلکہ مسئلہ کشمیر کے حوالے سے بھی جو ہے وہ اس حوالے سے گفتگو فرمائی گئی، اور ساتھ ساتھ مسئلہ کشمیر پر بھی ثالثی کے کردار کی پیشکش بھی کی گئی تھی ان کی جانب سے. اور دیکھنا اگر اوور آل سچویشن میں اگر بات کی جائے، افغانستان کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو اس حوالے سے یہ کہنا بالکل بھی یہاں غلط نہیں ہوگا کہ ایک دورہ امریکہ جس نے ایک بہت اچھا اپنا جو ہے وہ فیڈ بیک رکھا ہے، ایک وہ یہی رہا ہے کہ آج افغان طالبان کی جانب سے
یہ اسٹیٹمنٹ سامنے آیا ہے کہ اگر دورے کی دعوت دی گئی تو اسے ضرور قبول کیا جائے گا۔ ساتھ ساتھ دوسرے مرحلے کے حوالے سے آپ کو بتاتے چلوں کہ مذاکرات کامیاب ہو گئے، تو جیسے میں نے پہلے بات کی کہ پہلا مرحلہ جو کہ مکمل کر لیا جائے گا، جبکہ دوسرے مرحلے میں تمام افغان فریقین سے بات چیت کی جائے گی۔ کچھ جو ہے وہ ایکسپرٹس اس حوالے سے یہ بھی رائے رکھتے ہیں کہ یہ ایک بہت ہی امپورٹنٹ اور ان ایکسپیکٹڈ اتنا جلدی دورہ امریکہ کی اگر ہم بات کر رہے ہیں کہ فیڈ بیک ہمارے پاس سامنے آ رہا ہے، اس کے نتائج اس کے سامنے آ رہے ہیں، تو یہ کہنا بالکل غلط نہ ہوگا، کیونکہ ڈیفینیٹلی اس حوالے سے کردار اگر بات کی جائے تو بہت ہی اہم ہے پاکستان کا بھی، اور ساتھ ساتھ اگر اوور آل ایشو پر بھی بات کی جائے تو سفارتی سطح پر بھی ایک بڑی کامیابی پاکستان کی، یہ کہنا ڈپلومیٹک ریلیشنز کے حوالے سے بھی ایک بڑی کامیابی ہے پاکستان کی، کہ اگر پاکستان اس حوالے سے جو کہ ماضی میں بھی اپنا کردار ادا کرتا رہا ہے اور ماضی میں بھی اس حوالے سے اپریشیٹ کیا جاتا رہا ہے، اور آج ایک بار پھر یہ اسٹیٹس ہے کہ پاکستان ایک بار پھر انہیں کہا جا رہا ہے، پاکستان کو اس کی کی کوششوں کو پاکستان کی سراہا جا رہا ہے۔ اٹس اے بگ اچیومنٹ، نو ڈاؤٹ۔ تھوڑا سا ایک بار پھر اگر دورہ امریکہ کا بھی اگر جائزہ لیں، اور بہت سارے نکات جو کہ دورہ امریکہ سے سامنے آئے ہیں اس حوالے سے بھی اگر تھوڑی سی بات کریں تو ڈیفینیٹلی مسئلہ کشمیر بھی ایک ان ایکسپیکٹڈ جو کہ ایک ہمارے پاس اسٹیٹمنٹ تھا، ایک بڑی ڈیولپمنٹ تھی جو کہ سامنے آئی تھی، اور ایک اور بڑی ڈیولپمنٹ آج اس بیان کو بھی لیا جا رہا ہے افغان طالبان کی جانب سے۔ یہ بیان جو کہ ان کے ترجمان کی جانب سے سامنے آیا ہے، اور برطانوی نشریاتی ادارے کو انٹرویو دیتے ہوئے انہوں نے یہ بات کی ہے اور اس بات کا بھی ذکر فرمایا ہے کہ پاکستان اگر دورے کی دعوت دے گا تو اسے ضرور قبول کیا جائے گا۔ وقاص تبریز صاحب ہیں اس وقت، ماہر قانون ہیں، انہوں نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے اور تجزیہ کار بھی ہیں، اس حوالے سے بھی ذرا ان سے گفتگو فرمائیں۔ وقاص تبریز صاحب بتائیے گا اوور آل اس سچویشن پہ اگر بات کی جائے، ڈیفینیٹلی کچھ پچھلی اس میں بھی جب ہمارے پاس مسئلہ کشمیر کے حوالے سے بھی بڑی ڈیولپمنٹ سامنے آئی ہے، اوور آل اس سچویشن کو کس طریقے سے انالائز کیا جا سکتا ہے؟ جی تھینک یو سو مچ۔ دیکھیں جی، اگر اس معاملے کو دیکھا جائے تو یہ ایک بڑا خوش آئند معاملہ ہے کہ اس کے اندر جو کہ افغانستان میں ایک بہت لمبی جارجیت، اور روس کے بعد جو کہ اس کے بعد جو امریکن فوجوں کے انلاغ ایک بہت بڑا مسئلہ تھا، اور جو ہمارے پرائم منسٹر کا جو انیشیٹو ہے دیٹ از ریگارڈنگ ٹو دا پیس اینڈ پراسپیرٹی آف دیٹ ٹیریٹری، میں یہ سمجھتا ہوں کہ پوری دنیا نے اس کو سراہا ہے، اور امن کے لیے پاکستان کی کوششیں ہمیشہ مثالی رہی ہیں۔ اس زمانے میں اگر یہ دیکھا جائے کہ یہ کشمیر کے حوالے سے پاکستان کا نیریٹو اور میڈیشن کے طور پہ امریکہ کا اس کے اندر کردار، اور یہ دیکھیں جب ہم انٹرنیشنل لا کی بات کرتے ہیں اور انٹرنیشنلی جو اسٹیٹس کے ریلیشن کی بات کرتے ہیں، تو اس میں سب سے امپورٹنٹ چیز اور سب سے اہم ترین فیکٹر ہوتا ہے وہ نیگوسیشن، کنسیلیشن اور میڈیشن، جو انٹرنیشنل لا کے 3 موڈز ہیں۔ تو اس حوالے سے اگر دیکھا جائے تو پاکستان نے نیگوسیشن، کنسیلیشن اور میڈیشن پہ بہت زیادہ فوکس کیا ہے، اور یہ کسی بھی جھگڑے کی اور کسی بھی ڈسپیوٹ یا بون اپ کنٹینشن کے پیسفل ریزالویشن کی طرف یہ بہت خوشائند اقدام ہے۔ اور اگر یہاں پہ افغانستان یہ سمجھتا ہے کہ وہ پرائم منسٹر پاکستان سے ملنا چاہتے ہیں، تو میں یہ سمجھتا ہوں یہ بڑی خوشائند ایک اقدام ہے، ان کی طرف سے اس کو سراہنا چاہیے، اور جو نیگوسیشن کے ٹیبل پہ بٹھانا چاہیے، اور ان کے درمیان ایک زبردست طریقے سے نیگوشیشن کی جائے تاکہ یہ پیس اور پراسپیرٹی کے لیے پاکستان کے اپنا اہم ترین کردار ادا کرے۔ بالکل، اور قیدیوں کے تبادلے کے حوالے سے بھی انہوں نے جب برطانوی نشریاتی ادارے کو وہ انٹرویو دے رہے تھے تو انہوں نے اس حوالے سے بھی بات کی تھی، لیگل پروسیڈنگز کے حوالے سے، انٹرنیشنل اسٹیٹ کنونشن کے حوالے سے آپ کیا سمجھتے ہیں، کیا لیگل پروسیڈنگز اس سلسلے میں رہیں گی؟ دیکھیں، کوئی بھی جو انڈیپینڈنٹ اسٹیٹس ہیں دے آر فری ٹو میک دا ٹریٹیز آف ایکسٹرا ٹریڈیشن، جو ہماری ایکسٹرا ٹریڈیشن کی ٹریٹی ہے جس کے تحت ہم اپنے جو جنگی قیدی ہیں، جب ہمارے ایک اسٹیٹ کے دوسرے اسٹیٹ میں جو ملزمان ہیں ان کا تبادلہ ہے، دیکھیں ایکسٹرا ٹریڈیشن کی ٹریٹی انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ جو ہیں وہ اپنی استطاعت پہ کر سکتے ہیں، اور اس میں پاکستان کو بھی چاہیے کہ بائی لیٹرل ٹریٹی جو کہ امریکہ کے ساتھ بھی کرے، افغانستان کے ساتھ بھی کرے، چونکہ ہندوستان کے ساتھ تو پاکستان کی پہلے بھی ٹریٹیز تھی، لیکن ایسی اسٹیٹس کے جو کہ ٹریٹیز کو وائلیٹ کرتی ہیں، اس کی بجائے اگر ہماری افغانستان کے ساتھ بائی لیٹرل ٹریٹی ہو جو کہ ایکسٹرا ٹریڈیشن کی ٹریٹی، جس کے تحت ہم اپنے جنگی قیدی یا وہاں پہ جو پاکستان کے لوگ جو جہاں پہ جرائم کا ارتکاب کرتے ہیں، یا وہاں کے لوگ جو جرم کا ارتکاب کر کے وہاں آتے ہیں، وہ ایکسٹرا ٹریٹی انٹرنیشنل لا کے تحت کی جائے تاکہ ہم اپنے جنگی قیدیوں کا بھی جو تبادلہ کر سکے،
اور ہم پاکستان سے أفغانستان سے ہر قسم کا جو جرائم ہے جو ٹیرر ہے اس کا کلا کما سدے باب اس کا تدارک کرنے میں اہم ترین کردار ادا کریں. بالکل. تھوڑا سا اس حوالے سے مزید بھی بتائیے گا وقاص صاحب کہ بائلیٹرل ٹریٹی کے حوالے سے اوور آل قانون کس طریقے سے اس چیز کو بتاتا ہے؟ قیدیوں کے حوالے سے، قیدیوں کے تبادلے کے حوالے سے بھی اگر بات کی جا رہی ہے، اوور آل افغان عمل میں یہ تمام پروسیس کس طریقے سے پروسیڈ کیا جائے گا؟ دیکھیں، ایک تو سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اگر ہم ملزمان کے تبادلے کی بات کریں تو وہ ایکسٹریڈیشن کی ٹریٹی ہے. اسی طرح جو دو انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ کسی بھی اہم ترین ایشو کے اوپر وہ اپنی بائی لیٹرل ٹریٹی کر سکتے ہیں. بائی لیٹرل ٹریٹی سے مراد ایسی ٹریٹی، ایسا معاہدہ جو دو انڈیپینڈنٹ اسٹیٹس کے درمیان ہوتا ہے. تو اس سلسلے میں پاکستان جو ہے پیس کے حوالے سے، ٹریڈ کے حوالے سے اور وہاں سے اپنے انخلا کے حوالے سے مختلف ٹریٹیز کر سکتا ہے. اور پاکستان جو ہے، جس طرح پرائم منسٹر پاکستان کا جو نیریٹو ہے، جو ان کا موٹیو ہے، جو ان کے آبجیکٹیوز ہیں، اس کے اندر ایک چیز بڑی کرسٹل کلیئر نظر آئی. تو وہ اس مسئلے پہ بڑی سیریسلی سوچ رہے ہیں، ڈیلیبریٹ کر رہے ہیں کہ اگر افغانستان سے ہم بائیلیٹرل ٹریٹیز کریں مختلف ایشوز کے حوالے سے اور اس میں ٹریڈ کے حوالے سے بھی ٹریٹی کریں تو ایک بڑا خوش آئند اقدام ہے. اور یہ اس خطے کی اور پاکستان کے لیے یہ بہت زیادہ پروگریسو ہوگا. اور فیوچر میں آپ دیکھیں گے کہ اس کے ثمرات جو ہیں وہ پوری قوم کے سامنے آئیں گے. ٹھیک ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب جو پاکستان کا رول رہے گا کیا وہ ویسا ہی ہے جس طریقے سے ماضی میں رہا ہے؟ دیکھیں، ماضی میں بھی پاکستان نے اگر ہم بات کریں کہ جب روس کی فوجیں افغانستان میں آ گئی 1971 میں اور پھر جنیوا معاہدے کے تحت امریکہ نے بیچ میں میڈیشن اور کنسلیشن کا اپنا رول ادا کیا اور پھر وہاں سے ان کی فوجوں کا انخلا ہوا. اس دوران بھی اگر ہم دیکھیں تو پاکستان کی فوجوں نے اور پاکستان کی حکومت نے اہم ترین کردار ادا کیا اور افغان حکومت کے پس پشت کھڑے رہے، ان کے شانہ بشانہ کھڑے رہے، ان کو بیک اپ کیا. اور پاکستان نے 1971 سے لے کے 1989 تک جو ایک لمبی وار تھی جو کہ رشیا اور افغان وار تھی، اس میں پاکستان نے اپنا ہمیشہ اہم ترین کردار ادا کیا. اور پاکستان کی حکومت اور پاکستان کے تمام سٹیکس ہولڈر ابھی بھی اس خطے کی پراسپیرٹی اور پیس کے لیے کوشاں ہیں، چونکہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہاں پہ مسلمانوں کی بہت بڑی تعداد ہے. اور اگر ہم وہاں پہ ان کا جو ایک نیریٹو، ان کے اندر ایک پاکستان کے حوالے سے نیگیٹیوٹی پائی جاتی ہے کہ پاکستان شاید ان لوگوں کے ساتھ جو بیرونی طاقتیں ہمیں مٹانا چاہتی ہیں یا ہمارے وجود کو نقصان پہنچانا چاہتی ہے، پاکستان ان کی پشت بنائی کرتا ہے. تو اس نیریٹو سے ایک چیز یہ ثابت ہوگی کہ پاکستان ہر حد تک کبھی بھی وہ نیریٹو وقاص صاحب، وہ نیریٹو ہم نے وہیں پر ہی غلط ثابت کر دیا جب ہم نے کلبھوشن یادو کا کیس ون کیا. بالکل اسی طرح وہ پاکستان نے وہ کلبھوشن یادو کا جو کیس تھا وہ پاکستان کے لیے ایک بڑا ونسم اور ایک بڑا فیچنگ پوائنٹ تھا کہ جس نے اس نیریٹو کو مسترد کر دیا. بالکل. اوور آل اگر بات کی جائے تو دو مرحلے کا بھی ذکر کیا گیا جب وہ ڈیفینیٹلی اوور آل آپ کیا سمجھتے ہیں کہ بیرونی قوتوں سے جو مذاکرات کا وہ ذکر کر رہے ہیں کیا ریزسٹنس ہے، کیا نیریٹیوز ہیں جو کہ اس میں سامنے آ رہے ہیں، اور اوور آل اسے کس طریقے سے دیکھا جائے گا؟ کیا وہ مرحلہ مکمل ہو سکے گا کہ پھر افغان فریقین سے بات چیت کی جائے؟ دیکھیں، یہ ایک بڑا زبردست جو پاکستان کی طرف سے اقدام تھا. اور یہ جو آپ نے بتایا کہ امن کی کوشش ہے، جو آپ نے مجھ سے سوال کیا، اس میں امن کی کوششیں نہ صرف افغانستان کے لیے ہیں بلکہ کشمیر کے حوالے سے بھی جو موجودہ دورہ تھا پرائم منسٹر پاکستان کا، اس میں آپ دیکھیں کہ انڈیا کے اندر وہاں پہ سورشیں، بغاوتیں اور رنجش قدورتیں وہاں پہ جنم لینا شروع ہو گئی. اور وہاں پہ انڈیا کا میڈیا کی بات کی جائے تو وہاں پہ ان کے جو سیاسی حلقے ہیں ان کی ٹھیک ٹھاک کھچا کھچائی کی جا رہی ہے، ان پہ ان کو تنقید کا سامنا کرنا پڑا، اسپیشلی جو نریندر مودی کی جو موجودہ حکومت ہے کہ جو پاکستان نے اپنا وہاں پہ پیس اور پراسپیرٹی کا اور امن کے لیے پاکستان نے جو ٹرمپ کا اور امریکن حکومت کا جو رول انہوں نے وہاں سے ان کو ڈیمانڈ کیا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کی بہت بڑی فتح ہے کہ پاکستان نے کلبھوشن یادو کا کیس ہو وہاں پہ بھی لیگلی ہم نے ان کو ناک آؤٹ کیا. اگر ہم کشمیر کے ایشو کی بات کریں تو ہم نے ان کا کینسلیشن کا میڈیشن کا رول لے کر خود ایک بہت بڑا امن. لیکن چونکہ آپ نے یہاں پر بھارت کی انوالومنٹس کا ذکر کیا نا وقاص صاحب، سوری قطع کلامی کی معذرت، لیکن میں اس لیے اس بات کو انٹرپٹ کر رہی ہوں یہاں پہ کہ اب بھارت چونکہ اوبویسلی آپ کی نالج میں تو ہوگی یہ بات کہ وہ اپنی روایت میں برقرار ہے، اب وہ ڈینائی کر رہے ہیں، جبکہ ٹرمپ جو کہ ایک ذمہ دار پرسنالٹی ان کی جانب سے اوپن فورم پہ یہ بات کا ذکر کیا گیا کہ کشمیر پر ثالثی کردار کے لیے بھارت بھی تیار ہے، لیکن اب بھارت ڈینائی کر رہے ہیں اس حوالے سے.
अच्छा, मैं आपको एक चीज बताता हूँ। इंटरनेशनल लॉ के तहत जब हम किसी भी डिस्प्यूट को रिजॉल्व करना चाहते हैं, उसके कुछ फोरम्स हैं, उसका कुछ तरीकाकार, उसका एक प्रोसीजर है। सबसे पहले उसमें नेगोशिएशन की जाती है, बातचीत से मसले को हल करने की कोशिश की जाती है। दो स्टेट्स, अगर दो स्टेट्स ये समझे कि वो किसी एक अहम नुक्ते पे उस मसले को हल नहीं कर रही, तो वो तीसरी स्टेट को एज अ मेडिएटर या एज अ कंसिलिएटर बीच में रख सकती है कि वो उसके मसले को आर्बिट्रेशन के प्रोसेस के थ्रू उसका हल करे। अगर फिर भी उस मसले का हल नहीं होता तो फिर इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के थ्रू, जिस तरह हम कुलभूषण यादव का केस वहां पे ले गए, फिर उसके तरीके से हम फिर उस मसले को रिजॉल्व करते हैं लीगली। अगर उसके बाद भी हम उस मसले का हल तलाश नहीं करते तो दुनिया के अंदर पहले भी तारीख में बेशुमार जंगें लड़ी गई और जंगें और किसी भी मसले का बिल्कुल, जबकि पाकिस्तान की जानिब से तो बार बार इस हवाले से डायलॉग्स की भी कोशिश की गई है। बहुत बहुत शुक्रिया वकास अब्रेज साहब, चूंकि हमारे साथ मौजूद थे और इस हवाले से ही तज्जिया दे रहे थे। अपना एक डेवलपमेंट भी से करार दिया जा रहा है। आज कतर में अफगान तालिबान के सियासी दफ्तर के तर्जुमान, जिन्होंने बरतानवी नशियाती इदारे को इंटरव्यू में इस बात का जिक्र किया है कि अगर पाकिस्तान की जानिब से दौरे की दावत दी गई तो जरूर कबूल करेंगे। मजहब अल्लाह साहब हमारे साथ मौजूद है, तज्जिकार है, उनसे भी जरा तज्जिया लेंगे इस हवाले से। मजहब अल्लाह साहब, आप कैसे एनालाइज करते हैं इस पूरी सिचुएशन को? एक बड़ी डेवलपमेंट करार दे सकते हैं इसे? जी मजहब अल्लाह साहब। ठीक है, मजहब अल्लाह साहब से भी राबता बहाल करने की कोशिश करेंगे। तो बहरहाल जिस तरीके से वकास अब्रेज साहब भी इस हवाले से बात कर रहे थे कि इंटरनेशनल फोरम पर अगर बात की जाए तो एक बड़ी डेवलपमेंट तो है, लेकिन डिपेंड ये करता है कि उस हवाले से उसकी स्ट्रेटजिकली इंपॉर्टेंस भी उसकी ज़्यादा है, क्योंकि अफगान अमन अमल में ना सिर्फ फ़ायदा सिर्फ पाकिस्तान को है, ना सिर्फ फ़ायदा सिर्फ अमेरिका को है, बल्कि पूरे खत्े के हवाले से भी अगर बात की जाए तो डेफिनेटली ये एक बहुत बड़ा इनिशिएटिव है, बहुत बड़ी डेवलपमेंट है, जो कि ओवरऑल भी इस खत्े में अमन के हवाले से सामने आई है। एक बड़ी कोशिश है, एक बड़ी काविश है। एक बार फिर मजहब अल्लाह साहब, चूंकि उनका हमारा राबता उनसे बहाल हो गया, उन्हें भी शामिल गुफ्तगू करेंगे। मजहब अल्लाह साहब, आप कैसे देखते हैं इस तमाम तो सिचुएशन को? दौरा अमेरिका की बात एक समझ सकते हैं कि बड़ी डेवलपमेंट सामने आई है आज का ये बयान अफगान तालिबान की जानिब से। बिल्कुल जी, ये खिते के लिए बड़ी अहम डेवलपमेंट है और मेरा ख्याल है कि इससे ना सिर्फ अफगानिस्तान पुरसकून होगा बल्कि पूरे खिते में अमन के गीत लोग गाएंगे। और वैसे भी इंसानों की तरक्की के लिए और मुल्कों की तरक्की के लिए अमन बहुत ज़रूरी है। और अफगानिस्तान एक अरसे से हालत जंग में है। ज़ाहिर है जंगी हालात जो हैं वो इंसानों की एक तरफ तबाही करती हैं, इमारतों की तबाही होती है, इंसानी तरक्की नहीं होती। तो मेरा ख्याल है ये एक बहुत अच्छा अमल है। और तालिबान के बगैर, जैसा कि हमारे वज़ीर आज़म इमरान खान का एक मौक़िफ़ हमेशा से रहा पिछले कई सालों से कि तालिबान के बगैर अफगानिस्तान में अमन नहीं हो सकता। बिल्कुल। तो तालिबान अगर इसमें शामिल हो गए तो ये मेरा ख्याल है आज की पूरी दुनिया को इस खबर पे खुशी का इजहार करना चाहिए, क्योंकि अफगानिस्तान वो वाहिद खित्ता है जिसकी वजह से दुनिया बदअमनी का शिकार थी। बिल्कुल। तो मजहब अल्लाह साहब, डेफिनेटली आपने जिक्र तो किया कि जंग बंदी को हम किसी भी तौर पर सपोर्ट नहीं करते। हमने भारत से भी डायलॉग की बात की है, यहाँ भी हम डायलॉग का ही इंसिस्ट करते हैं। ओवरऑल आप क्या समझते हैं कि बायलैटरल ट्रीटी के हवाले से अगर सिर्फ बात की जाए, इस मीटिंग में अगर ये मीटिंग होती है और इस दौरे की दावत दी जाती है, तो आप क्या समझते हैं किन मुद्दों पर बात हो सकती है? किरदार के हवाले से अगर पाकिस्तान की बात की जाए तो क्या पाकिस्तान का किरदार वही रहेगा जो माजी में रहा है? पाकिस्तान का किरदार देखिए बहुत अहम रहा है और पाकिस्तान के बगैर दुनिया ने कोशिश करके देख ली है कि अफगानिस्तान में किसी तौर पर अमन हो तो अमन नहीं हो सका। वहाँ कुटकुटली हुकूमतें कायम करके भी देख लिया, वहाँ भारतीय मुदाखलत करके भी देख ली। तो पाकिस्तान जो है वो अफगानिस्तान से जुड़ा हुआ है। एक तारीखी रिश्ता है, एक सकाफती रिश्ता है, एक बरादराना रिश्ता है। और फिर पाकिस्तान इस खिते में जोग्राफी लिहाज से बहुत अहम है। पाकिस्तान को नज़रअंदाज करके इस पूरे खिते में अमन का ख्वाब नहीं देखा जा सकता। मजहब अल्लाह साहब, जिस तरीके से अफगान फरीक़ैन से भी बातचीत के हवाले से बात की जा रही है, ओवरऑल इस सिनेरियो में आप क्या समझते हैं कि इनका आउटकम क्या निकलेगा और क्या एक्सपेक्ट किया जा रहा है मज़ीद मुस्तक़बिल के हवाले से अगर बात की जाए? देखिए, जब से अमरीकी सदर ट्रंप और पाकिस्तानी वज़ीर आज़म के दरमियान ये बात हुई है अफगानिस्तान के हवाले से, और वज़ीर आज़म पाकिस्तान में न सिर्फ अफगानिस्तान बल्कि ईरान के हवाले से भी
जो हकायक थे वो अमरीकी क़यादत के सामने रखे और उन हकायक की रोशनी में ही तालिबान से मुज़ाकरात का इंदिया दिया गया। और कल जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान कतर में रुके तो वहाँ पाकिस्तान के माशी हालात के साथ साथ तालिबान के हवाले से भी बातें हुई। तो मेरा ख्याल है उस पर तो उसी दिन से अमल शुरू हो गया था। आप उस पर ज़ाहिर है एक लाहे अमल बनेगा, मुज़ाकरात होंगे, कुछ शराइत तय होंगी, कुछ बातें तय होंगी। तो अच्छी बात है, तो जनूबी एशिया में अमन होना चाहिए। जनूबी एशिया का खिता जो है जिसमें हिंदुस्तान, चाइना, पाकिस्तान, बांग्लादेश, ईरान, अफगानिस्तान, ये सारे ममालिक शामिल हैं। ये दुनिया की आधी से ज़्यादा आबादी इसमें है, 4 अरब इंसान इसमें रहते हैं। तो दुनिया की बड़ी आबादी अगर बड़ी तबाही से बच जाए तो इससे खुशहाल बात और क्या हो सकती है। बिल्कुल। ओवरऑल फिर भारत का किरदार आप कैसा देख रहे हैं महज़ब अल्लाह साहब? अगर पूरी सिचुएशन के हवाले से बात की जाए, यहाँ पर मैं थोड़ा सा दौरा अमेरिका भी चूँकि उस हवाले से भी जो 1-on-1 मीटिंग की गई उस हवाले से मसला कश्मीर पर साज़ी की पेशकश की गई जबकि भारत ने डिनाई किया, थोड़ा सा मैं आपसे उस पर भी कॉमेंट चाह रही हूँ। देखिए, भारत ने साल हर साल लगा के सफारती महाज पर जो कामयाबियाँ हासिल की थी, पाकिस्तान की नई हुकूमत ने 1 साल के अंदर अंदर उन पर पानी फेर दिया है। अब दुनिया की बड़ी ताकतें जो हैं, मसलन चीन पाकिस्तान के साथ है, रूस पाकिस्तान की बात कर रहा है, अमेरिका पाकिस्तान की हाँ में हाँ मिला रहा है। अब बरतानिया जो है उसमें वज़ीर आज़म इमरान खान के एक मद्दा वज़ीर आज़म बन चुके हैं। अच्छा, जो इस्लामी ममालिक हैं पूरी OIC इमरान खान के पीछे चल रही थी, उन्होंने OIC में हालात को तब्दील किया। और आप देखिए कि दौरा अमेरिका से पहले वो ईरान और चीन गए, जो समझा जाता है कि अमेरिका के मुखालिफ ममालिक हैं और उनके इक़्तिसादी मामलात हैं। मैं समझता हूँ कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने 1 साल में पाकिस्तान की सफारती अहमियत को इस कदर अहम बना दिया है कि आज भारत जो है वो सफारती महाज पर तनहा खड़ा है। इसीलिए भारत के जो माहिरीन हैं खारजा अमूर के और जो उनके साबिक फौजी जर्नैल हैं वो पीट रहे हैं, वो आग बगोला हैं, वो अपने मोदी को दुश्मन दे रहे हैं और मोदी को इल्ज़ाम दे रहे हैं। वहाँ की लोकसभा में और राज्यसभा में यही बात डिस्कस हो रही है कि भारत ने इतने अखराजात भी किए, भारत ने ये सब कुछ किया और पाकिस्तान ने 1 साल में उस पर पानी फेंक दिया। बिल्कुल, सिफाती तौर पर तो अहम करार दिया जा रहा है। महज़ब अल्लाह साहब, शॉर्टली आपसे सवाल से भी कमेंट लूँगी चूँकि हम भारत के किरदार के भी हवाले से यहाँ पर बात कर रहे हैं। तो ये वही स्टेटमेंट है कश्मीर पर साज़ी की पेशकश का जो आपको याद होगा कि ओबामा वाज इन द टाइम, लेकिन उस वक्त भारत की थोड़ी सी अगर खिते के हवाले से बात की जाए तो वो स्ट्रेंथन था, पोजीशन थोड़ी अलग थी, लेकिन अब सिचुएशन थोड़ी अलग है। शॉर्टली ये बताइएगा कि इसका फ़ायदा इसीलिए हम उठाया जा रहा है और पाकिस्तान के साथ अगर दीगर बेशतर ममालिक की बात की जाए, पड़ोसी ममालिक की? देखिए, इसमें और उस बात में इतना फर्क है सही कि अब तो डोनाल्ड ट्रंप ने ये कहा कि उन्हें नरेंद्र मोदी ने ये कहा कि मसला कश्मीर हल कराएं, खालिस बने, तो उसको इंडियन तर्जमान ने किसी ने डिनाइल करने की कोशिश की। तो उस पर अमेरिकी तर्जमान ने कहा कि डोनाल्ड ट्रंप ने ऐसा सोच समझ कर कहा है, उनको मोदी ने कहा था। अब इसके पीछे पर्दा बहुत से हकायक हैं। बिल्कुल। भारत जो है वो जान छुड़वाना चाहता है। बिल्कुल ऐसा ही है और वही रिवायती अंदाज जो कि भारत का इस बार फिर पाया गया है। बहरहाल बहुत बहुत शुक्रिया महज़ब अल्लाह साहब, तजज़िया हमारे साथ मौजूद थे। और एक सिफाती सतह पर अगर बात की जा रही है तो हमें भी एक बड़ी डेवलपमेंट जो कि आज सामने आई है। अफगान तालिबान के सियासी दफ्तर के ये तर्जुमान है जिनकी जान से ये बयान सामने आया है। बहरहाल इसी के साथ प्रोग्राम का वक्त चूँकि यहाँ पर ख़त्म हुआ है, मुझे दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।